لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين الرسول المسدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات محمد وآله. گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور اس کا ثواب محلہ بیرگڑھ ٹولہ اور شیخ محامد کے جتنے بھی مرحومین ہیں ان سب کی ارواح کو بخشتے ہیں. صلوات بر محمد والے محمد. عزیزان محترم، سلسلہ گفتگو ہمارے آپ کے درمیان جو ہے وہ اس موضوع کے تحت ہے کہ عزاداری کیوں اور کیسے. دو روز کچھ معروضات اپنے میں نے آپ تمام مومنین کی خدمت میں پیش کیے ہیں، اور آج اس سلسلے کی یہ تیسری گفتگو ہے. اس حد تک یہ بات روشن ہے کہ جس کے لیے الگ سے دلیل اور الگ سے کسی برہان کی ضرورت تو نہیں ہے، اس لیے کہ اگر انسان دین رکھتا ہے اور دیندار جذبہ رکھتا ہے اور سینے میں ایک انسانی دل رکھتا ہے، اور ذرا سا بھی اگر تاریخ اسلام اور اپنی ہسٹری سے واقفیت ہے، تو وہ بہرحال تسلیم کرتا ہے یا کرے گا کہ واقعہ کربلا جو روضہ عاشورہ وقوع پذیر ہوا، اس کا تقاضا یہ ہے کہ پوری کائنات میں صفِ عزائے غم سید الشہداء بچھائی جائے اور پوری کائنات مل کر کے حسین ابن علی کے اوپر گریہ و ماتم کرے. یہ عقل کا بھی تقاضا ہے اور دین کا بھی تقاضا ہے، قرآن کا بھی تقاضا ہے. کل میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت سے کچھ باتیں عرض کی تھیں کہ خود اللہ
اپنے اولو العزم پیغمبر جناب موسیٰ سے یہ کہہ رہا ہے کہ موسیٰ اپنی قوم کو اللہ کے دن یاد دلاؤ، وہ دن کے جو اللہ کے دن ہیں اور جنہیں ایام اللہ کہا جاتا ہے، جنہیں ایام اللہ کہا جا سکتا ہے، ان دنوں کا تذکرہ کرو، ان دنوں کا ذکر کرو۔ کون سے وہ دن ہیں؟ مختلف روایات کی بنیاد پر کسی نے کہا کہ وہ جناب نوح کی کشتی جب پہاڑ پر ٹھہری وہ دن ہے، کسی نے کہا کہ جناب ابراہیم جس دن بھڑکتے ہوئے شعلوں میں ابراہیم کو نمرود نے ڈالنا چاہا اور آگ گلزار ہو گئی وہ دن اللہ کا دن ہے، اور کسی نے یہ کہا کہ نہیں، جس دن جناب نوح کی کشتی کو ہجودی پر ٹھہری اور خیریت کے ساتھ اللہ پر ایمان رکھنے والے افراد وہ زمین پر اترے وہ دن اللہ کا دن ہے۔ خیر، دن کوئی بھی ہو مگر اللہ کا حکم یہ ہے کہ موسیٰ تمہاری ذمہ داری یہ بھی ہے کہ تم اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ اپنی قوم کو، اور بنی اسرائیل سے یہ کہو کہ وہ اس دنیا میں جو الہی دن ہیں یا ایام اللہ ہیں ان کی یاد منائے۔ لقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا، ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کے بھیجی، ان اخرج قومک من الظلمات الى النور، تاکہ موسیٰ اپنی قوم کو اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے کر کے آئیں۔ تاریکی میں جو لوگ بھٹک رہے ہیں اس تاریکی سے نکالیں اور نور کی طرف لے کے آئیں، روشنی کی طرف لے کر کے آئیں۔ یہ کام ہے جناب موسیٰ کا، اور یہ کام جناب موسیٰ کو کرنا کیسے ہے؟ ایک طریقہ خود قدرت نے بیان کر دیا، اور وہ طریقہ وہی ہے کہ جو کل میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ، کیونکہ ان ایام اللہ میں، اللہ کے دنوں میں ایک خصوصیت یہ پائی جاتی ہے، اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، ان اللہ کے دنوں میں خصوصیت یہ پائی جاتی ہے کہ ہر صبر کرنے والے اور ہر شکر کرنے والے کے لیے اس میں بہت ساری نشانیاں ہیں۔ توجہ کریں آپ، نشانیاں تلاش کرنی پڑتی ہیں، نشانیاں ڈھونڈنی پڑتی ہیں، نشانیاں عقل والوں کے لیے ہوتی ہیں، نشانیاں فکر والوں کے لیے ہوتی ہیں، نشانیاں اور علامتیں احمقوں کے لیے نہیں ہوتی ہیں۔ ایک چھوٹی سی نشانی کے ذریعے یا ایک چھوٹی سی نشانی اور علامت کے پشت میں بڑی سے بڑی بات ہوتی ہے۔ صرف ایک علامت بنا دیا جائے اور اس علامت کو اگر سمجھنے والے افراد ہیں تو اس چھوٹی سی علامت اور چھوٹی سی نشانی سے پیچھے کی پوری کہانی اور اپنی ذمہ داری دونوں سمجھ لیتے ہیں۔ ہم سڑک پہ چلے جا رہے ہیں، تیز رفتار گاڑی چلی جا رہی ہے کہ اچانک ہم نے دیکھا کہ آگے ایک بورڈ بنا ہے اور اس پہ کچھ لائنیں کھینچی ہوئی ہیں، اس سے آگے نہ کچھ لکھا ہے، نہ کوئی پیغام ہے، نہ کوئی بات ہے، نہ کوئی ذمہ داری ہے، کچھ نہیں ہے۔ مگر جیسے ہی ہماری نظر اس بورڈ کے اوپر پڑی، ہم یہ سمجھ گئے کہ یہ جو علامت لگائی گئی ہے یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ آگے اسپیڈ بریکر ہے۔ اسپیڈ بریکر دکھائی نہیں دیا ہے، ابھی کچھ دور کے بعد آنے والا ہے۔ بتایا کیوں ہمیں جا رہا ہے؟ تاکہ ہم اپنی رفتار کنٹرول میں کر لیں۔ ایک چھوٹی سی نشانی نے آئندہ آنے والے مستقبل سے بھی باخبر کر دیا اور اپنی ذمہ داری کا احساس بھی دلا دیا۔ مگر اگر کوئی انسان ان علامتوں پہ غور نہیں کرتا ہے تو پھر مقدر میں سوائے ایکسیڈنٹ کے اور کچھ نہیں ہے۔
پھر وہ اپنا بھی نقصان کرے گا، دوسرے کا بھی نقصان کرے گا، سامنے والے کا بھی نقصان کرے گا۔ لہذا قرآن جگہ جگہ اپنی نشانیوں کے سلسلے میں مسلمانوں کو متوجہ کرتا ہے۔ اس آیت میں بھی اس نے کہہ دیا کہ یہ نشانی ہر ایک کے لیے نہیں ہے، صابرین کے لیے اور شاکرین کے لیے ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد، جو صبر کرنے والے ہیں یا شکر کرنے والے ہیں، ہم نے ان کے لیے بہت ساری نشانیاں ان اپنے دنوں میں رکھ دیا ہے۔ وہ دن کی جو ہمارے دن ہیں، توجہ کرے یار، وہ دن کی جو اس کائنات میں ہم سے منسوب ہیں، توجہ کریں، کون سا وہ دن ہے؟ کہا صاحب یہ دن ہے، یہ دن ہے، یہ دن ہے۔ اب میری جانب متوجہ ہے، میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں۔ اللہ اللہ کا دن کون کون سا ہے؟ یہ دن ہے، یہ دن ہے، یہ دن ہے۔ میں نے بات آپ کے سامنے کل عرض کیا تھا، مگر اسی آیت سے ایک لفظ کو اٹھا کر کے گفتگو کو اور آگے بڑھایا جائے۔ ایام اللہ کون سا دن ہو سکتا ہے؟ وہ کون سے دن ہو سکتے ہیں جنہیں اللہ کا دن کہا جا سکتا ہے؟ اور قدرت نے واحد کا صیغہ استعمال نہیں کیا ہے، یعنی یہ طے ہے کہ اس کائنات میں کوئی ایک دن نہیں ہے جو اللہ سے منسوب ہو۔ جمع کا صیغہ ہے، یعنی بہت سارے دن ہو سکتے ہیں۔ تو ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اگر جناب موسیٰ کی قوم بخیریت پار نکل گئی دریائے نیل سے، تو اس دن کو اگر اللہ کا دن کہا جائے، کہا جائے۔ جناب ابراہیم بھڑکتے ہوئے شولوں میں بچ گئے، بہت اچھی بات ہے، اس دن کو اللہ کا دن کہا جائے۔ جناب نوح کی کشتی کو جودی کے اوپر ٹھہر گئی خیریت کے ساتھ، بہت اچھی بات ہے، اس دن کو اللہ کا دن کہا جائے۔ مگر کہیں قید تو نہیں ہے کہ اب اس کے بعد کوئی دن اللہ کا دن نہیں ہوگا؟ بہت توجہ کریں، کہیں کوئی قید نہیں ہے کہ اب ان دنوں کے بعد کوئی دن ایسا نہیں ہے جسے آپ اللہ کا دن کہہ سکیں، اور جو اللہ کا دن ہوگا اس کی یاد منائی جائے گی۔ توجہ کریں، جو بھی دن اللہ کا ہوگا اس کی یاد منائی جائے گی، وہ تذکرہ باقی رہے گا، وہ تذکرہ کیا جائے گا، لوگ اس دن کو یاد کریں۔ بہرحال یہ ذمہ داری خدا عائد کر رہا ہے، بہت توجہ کریں، اس ذمہ داری کو خدا نے عائد کیا ہے۔ میں ایک جملہ اور کہوں، صلوات پڑھیں محمد والے محمد، ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ اس ذمہ داری کو خود خدا نے عائد کیا ہے، مگر ایک لفظ اور رکھا ہے، کیوں یہ اللہ کے دن یاد دلائے جائیں؟ کام کیا کرنا ہے جناب موسیٰ کو؟ ذرا اس نقطے پہ بھی توجہ کریں۔ بلا وجہ تو پروردگار عالم نے جناب موسیٰ سے نہیں کہا ہے کہ اپنی قوم کو اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ۔ ضرورت کیا ہے پروردگار کا؟ ضرورت ایک ہے، ان اخرج قومک من الظلمات الی النور۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان دنوں کی یاد کے ذریعے سے، توجہ کریں، ان دنوں کے تذکرے کے ذریعے سے، ان دنوں کو یاد دلانے کے ذریعے سے، جو لوگ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں وہ نور کی طرف آ جائیں۔ اور توجہ کریے، تو اب یہ قانون تو طے ہو گیا کہ اللہ کا دن وہی دن ہو سکتا ہے کہ جس کے اندر کوئی ایسا تذکرہ پوشیدہ ہو کہ جب بھی وہ تذکرہ کیا جائے تو اس تذکرے میں اتنا اثر پایا جائے، جو لوگ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں وہ نور کی طرف آ جائیں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد، توجہ کریں، یعنی اس دن کی ایک صفت یہ ہے، ایک پہچان یہ ہے کہ اس دن میں ایسا تذکرہ ہو، ایسا ذکر ہو کہ اگر وہ ذکر چھیڑا جائے تو جو لوگ اندھیروں میں زندگی گزار رہے ہیں وہ نور کی طرف آ جائیں۔ اور صاحبان فہم بیٹھے ہیں، اس سے مراد واقعی کوئی دنیاوی نور نہیں ہے، یعنی جہالت کے اندھیرے کو چھوڑ کے علم کی روشنی میں آ جائیں، باطل کے اندھیروں سے نکل کے حق کی روشنی میں آ جائیں۔ موسیٰ اس کے لیے ایک بہترین طریقہ ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ۔ بہت توجہ کریں، ان اخرج قومک من الظلمات الی النور، تاکہ ان دنوں کے تذکرے کا اثر یہ ہو کہ جو
قوم تمہاری اندھیروں میں بھٹک رہی ہے وہ نور کی طرف آ جائے. اب میں ایک جملہ کہہ کر کے گفتگو کو آگے بڑھاؤں. عزیزوں, پوری تاریخ اسلام آپ نظر میں رکھیں اور ایک سے ایک بڑے بڑے واقعات ہیں تاریخ اسلام کے دامن میں. خیبر کا دن بھی موجود ہے, احد کا دن بھی موجود ہے, بدر کا دن بھی موجود ہے, خندق کا دن بھی موجود ہے, ہجرت کی شب بھی موجود ہے. نہ جانے 23 سالہ پیغمبر کی حیات میں, یعنی رسالت کی جو زندگی ہے, پیغمبر اسلام کی تبلیغی زندگی 23 برس, اور اس دور سے لے کر کے آج تک یہ جتنے دن ہیں بے انتہا واقعات, بے انتہا تذکرے تاریخ کے حوالے سے آپ کو ملیں گے. مگر میں پوری ذمہ داری سے ایک صلوات پڑھیں محمد والے, بہت سارے دن ہیں تاریخ اسلام کے دامن میں اور ان سب کی اپنی اہمیت ہے, حیثیت ہے. کوئی دن معمولی دن نہیں ہے, احد کا دن معمولی نہیں ہے, خندق کا دن معمولی نہیں ہے, خیبر کا دن معمولی نہیں ہے, بدر کی تاریخ معمولی تاریخ نہیں ہے, اسلام کی تاریخ ہے. توجہ کریں. مگر اب اس کو کیا کیا جائے کہ ایک شرط لگائی ہے قرآن نے کہ اثر یہ ہو کہ جب یہ تذکرہ کیا جائے, جب یہ ذکر چھیڑا جائے, جب لوگوں کو ان واقعات یاد, یہ واقعات یاد دلائے جائیں تو اس کا فائدہ یہ ملے کہ لوگ تاریکی چھوڑ کر کے نور کی طرف آئیں, باطل کو چھوڑ کر کے حق کی طرف آئیں. تو بے انتہا واقعات تاریخ کے دامن میں محفوظ ہیں. مگر جہاں تک میری کوتاہ نظری ہے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پوری تاریخ اسلام میں 2 واقعے میں جتنا اثر پایا جاتا ہے کہ جب بھی کہیں صحیح سے چھیڑ دیا جائے یا کسی کو صحیح سے سمجھا دیا جائے, توجہ کریں, تو ممکن نہیں ہے کہ اس تذکرے کو صحیح سے سمجھنے کے بعد کوئی تاریکی میں بھٹکتا رہ جائے. یہ دن 2 کون سے ہیں؟ ایک باپ کا دن ہے, ایک بیٹے کا دن ہے. باپ کے دن کو غدیر کہتے ہیں, بیٹے کے دن کو عاشورہ کہا جاتا ہے. کسی کو غدیر سمجھا دیجئے یا عاشورہ سمجھا دیجئے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے میں. ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے میں. لہذا ان دنوں کا تذکرہ ہو, قرآن کہہ رہا ہے جن دنوں میں یہ صلاحیت پائی جائے. اب آپ خود تاریخ کا ایک پورا باب یہاں سے کھلے گا کہ آپ دیکھیں کہ واقعی کتنے لوگ ہیں جو اس فرش ادائے حسینی کی برکت سے راہ حق تک پہنچ گئے, حقیقت کو درک کر لیا, حق کو پہچان لیا, تاریکی چھوڑ کر کے نور کی طرف آ گئے. پوری ایک تاریخ ہے اداداری کی اور اداداری کے افادیت کی. یہ بلا وجہ فتوے نہیں ہیں, یہ بلا وجہ شرک اور بدعت نہیں ہے. توجہ کریں آپ عزیزو, ایک درد دل ہے جسے اگر آپ نے محسوس کر لیا آج تک. میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ سب صاحبان فہم ہیں, بابصیرت افراد ہیں. آج تک ہم, حقیقت یہ ہے کہ خود ہم اس فرش ازائے حسینی کی صحیح اہمیت کو سمجھ نہیں سکے یا اتنا بھی نہیں سمجھ سکے ہیں جتنا ہمارا دشمن سمجھ چکا ہے. توجہ کر لیں, جتنا ہمارا دشمن سمجھ چکا ہے, اے کاش ہم اتنا بھی سمجھ لیتے تو نہ کہیں عدداری کا تقدس پامال ہوتا, توجہ کریں, اور نہ کہیں عزاداری میں کچھ خرافات تعلقات داخل ہوتے. توجہ کریں, بلا وجہ نہیں اربوں ڈالر خرچ کیا جا رہا ہے کسی طریقے سے اس قوم سے یہ عظیم ترین سرمایہ چھین لیا جائے.
اور جب تھک گئے کہ نہیں اس سے یہ سرمایہ نہیں چھینا جا سکتا ہے تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے اس کو کسی طریقے سے خراب کر دیا جائے یا اس کے چہرے کو اتنا مست کر دیا جائے اتنا بگاڑ دیا جائے کہ کوئی شریف آدمی اس کے قریب بھی نہ آنے پائے۔ لہذا ہر رخ پہ کام کیا گیا۔ وہ ساری گفتگو جو ہے اس قابل نہیں ہے کہ بیان کی جائے، مگر آپ سب صاحبان فہم ہیں، تاریخ کے اوپر نظر دوڑائیں، دیکھیں زمانے میں ہو کیا رہا ہے۔ بہت توجہ کریں۔ یا بالکل وہی جملہ اپنے استاد کا کہہ دوں کہ جو یہ ہمیشہ کہا کرتے تھے عزاداری کے سلسلے نہیں، خود حسین ابن علی کے لیے کہتے، حسین ابن علی کو حقیقت میں دو قوموں نے پہچانا، صحیح سے حسین کی صحیح صحیح معرفت، اور حسین ابن علی کو صحیح صحیح صرف دو گروہ نے پہچانا۔ اللہ غور کیجئے گا، قیمتی فقرہ ہے۔ وہ دو گروہ کون سا ہے؟ ایک وہ گروہ جنہوں نے حسین کے ساتھ جان دے دی، یا ایک وہ گروہ جنہوں نے حسین کی جان لے لی۔ اگر اس حد تک حسین ابن علی کی حیثیت اور حسین ابن علی کی طاقت کا اندازہ نہ ہوتا تو یزید اتنا مصر ہی نہ ہوتا بیعت کے اوپر۔ اس زمانے کے لوگ اور مسلمان شاید نہیں سمجھتے تھے حسین ابن علی، لہذا جو مشورے ہیں تاریخ کے دامن میں آپ اسے اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، اچھے اچھے لوگوں نے آ کر کے حسین ابن علی کو مشورہ دیا ہے کہ یہ قدم نہ اٹھائیے، آپ کو جانا ہی ہے، فلاں جگہ چلے جائیے اور فلاں جگہ چلے جائیے، اور یہاں حالات ٹھیک نہیں ہے، اور کیا ضرورت ہے، اور خاموشی سے گھر میں بیٹھا جائے، بالکل آج کے مومنین کی طریقے سے۔ اگر کہیں کچھ غلط ہو رہا ہے تو ہونے دیجئے، ہم سے کیا مطلب ہے، آپ بھی چپ بیٹھیں۔ توجہ۔ مگر کچھ ایسے تھے کہ جنہوں نے حسین ابن علی کو کوئی مشورہ نہیں دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ پہچانتے تھے حسین امام ہے، اور امام امت کے مشوروں کا محتاج نہیں ہوتا ہے، مشیت پروردگار پہ قدم اٹھاتا ہے۔ جب امام قدم اٹھاتا ہے یعنی ہر قدم مشیت پروردگار ہوگا، لہذا وہ خاموش صرف امام کا چہرہ دیکھتے تھے کہ امام چاہتے کیا ہیں۔ لہذا ایک چھوٹا سا گروہ نکلا اور حسین ابن علی کے ساتھ میدان کربلا میں آ گیا، اور پھر سامنے وہ دشمن ہے کہ جو حسین ابن علی کو خوب پہچانتا ہے۔ توجہ۔ اس لیے کہ اگر نہ پہچانتا ہوتا تو اتنی بڑی مملکت اسلامیہ پر جس کی حکومت اور جس کا اقتدار قائم ہے، اگر گنتی کے چند لوگوں نے اس کی بیعت نہ کی، کون سی قیامت آ گئی؟ چند افراد اگر بیعت نہیں بھی کرتے ہیں تو یزید کی حکومت میں کون سے تزلزل پیدا ہو رہا تھا، یا کون سی خرابی لادم آ رہی تھی؟ توجہ کریں آپ۔ مگر وہ ساری ملت اسلامیہ سے نظر ہٹا کر کے اپنی نظروں کو حسین ابن علی پہ مرکوز کر کے یزید بتا رہا ہے کہ تمہیں شاید زمانہ لگے حسین کو پہچاننے میں، میں آج ہی حسین کو پہچانتا ہوں کہ پوری ملت اسلامیہ کی مل کے وہ حیثیت نہیں ہے جو تنہا حسین ابن علی کی حیثیت ہے۔ سب نے بیعت کر لی، کیا ضرورت ہے؟ اب دیکھیں، کوئی حکومت اگر ہر طرف سے جیت جائے اور کسی محلے کے چند لوگوں نے اگر ووٹ نہ دیا ہو تو پلٹ کے ادھر نہیں دیکھا جاتا ہے، اقتدار قائم ہے، حکومت قائم ہے، باگ ڈور ہمارے ہاتھوں میں ہے، جیسے چاہتے ہیں ویسے ہم اسلام سے کھیل رہے ہیں، اب چاہیے کیا آخر؟ توجہ۔ مگر یہ دشمن خوب اچھی طریقے سے حسین کو پہچانتا تھا، تو جو جملہ حسین ابن علی کی شہادت کے سلسلے میں ہے، بعین یہی فقرہ میں عزاداری سید و شہداء کے لیے کہتا ہوں، عزیزو آج بھی، اور آج نہیں طول تاریخ میں، ہر دور میں دشمن نے جتنے اچھے طریقے سے عزاداری اور اس فرش کی حیثیت کو پہچانا ہے، آج تک ہم شاید اس عظمت کو پہچان نہیں پائے۔ ایک عزادار جب فرش کے اوپر قدم رکھتا ہے تو اس کی عظمت کیا ہے؟ مذاق نہیں ہے یہ۔ اچھا، کوئی تو راز ہے اس میں کہ وہ بہن
کہ جو حسین ابن علی سے کسی طریقے سے جدا ہونا قبول نہیں کر رہی تھی، مگر بالآخر امام کی وصیت اور کسی طریقے سے سمجھا کر کے جب سید الشہداء نکلے ہیں اور شہید ہو گئے، اور پھر 11 محرم کو جب یہ قافلہ مقتل سے گزرا ہے تو پھر اب یہ دوسرا موقع ہے کہ جب جناب زینب کو سید الشہداء کے لاشے سے جدا کرنا آسان کام نہیں تھا، اور یہ کام امام سجاد نے انجام دیا. توجہ کرے، تو جس نے اس عالم میں لاشوں کو دیکھا تھا اور ایسی بکھری ہوئی کربلا میں لاشیں دیکھ کر کے گئی تھی، کچھ دنوں کے بعد جب اسے رہائی ملی اور آج حکم آ گیا کہ ہم نے آپ کو آزاد کر دیا ہے، آپ خود مالک و مختار ہیں، چاہیے تو یہاں قیام کا انتظام کر دیا جائے اور چاہیے تو وطن جانا چاہیں تو اس کے لیے ہم سواریوں کا انتظام کریں، فطرت کا تقاضا کیا ہے؟ نفسیاتی اعتبار سے آپ سوچیں، ایک خاتون کہ جس نے اس طریقے سے اپنے بھرے گھر کو پڑا ہوا دیکھا تھا اور اس عالم میں چھوڑ کے آئی تھی، آج جیسے ہی دروازہ زندان کھلا پہلا مطالبہ یہ ہونا چاہیے، ہاں ہم یہاں نہیں رہیں گے، سواری کا انتظام کرو، ہمیں سیدھے کربلا جانا ہے. توجہ کریں آپ، مگر کوئی ایک جھوٹی سے جھوٹی تاریخ آج تک آپ نے نہ سنا ہوگا کہ جناب زینب نے کہا کہ نہیں نہیں ہم سیدھے کربلا جائیں گے. زینب نے اگر تمنا کی ہے تو ایک چیز، کہاں جائیں گے وطن، کربلا ہو کے جائیں گے، مگر اس سے پہلے ایک مکان خالی کرایا جائے. کیوں؟ جس میں فرش ادائے حسین بچھے ہیں، مجلس حسین قائم ہو. اللہ اکبر، یعنی کوئی حکمت بہرحال ہے اس مجلس میں، اس فرش ادائے حسینی میں، جو بالکل فطرت کے خلاف، جو بالکل نفسیات کے خلاف، یہ بظاہر میں کہہ رہا ہوں عقل کے خلاف شہزادی زینب کا مطالبہ ہے. یہی مجلس کربلا میں جا کے ہو سکتی تھی، نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ زینب جانتی ہیں کہ اگر یہ فرش ادا قائم نہ کر دی گئی تو میرے بھائی نے جو قربانی دی ہے سب رائے گا. پورے دین کو تو حسین نے بچایا ہے، مگر حسین کو عزاداری نے زندہ رکھا ہے. پورا مذہب، پوری شریعت، پورا دین، پورا اسلام، جو کچھ بھی آج آپ کے سامنے ہے، یہ سب مرہون منت ہے قربانی حسین ابن علی کی. مگر اصل میں قربانی حسین ابن علی یا نام سید الشہداء آج باقی ہے اسی فرش ادائے حسینی کی وجہ سے. توجہ کریں، اسی فرش ادائے حسینی کے ذریعے سے انقلاب کا وہ درس پڑھایا جاتا ہے. توجہ کریں کہ اگر سلیقے سے یہ درس پڑھا دیا جائے یا پڑھنے والا صحیح سے فرش ادا پر اس مقصد حسینی کو سمجھ لے تو جب اٹھے گا تو یا خمینی بن کر کے اٹھے گا، یا شیخ زکزکی بن کر کے اٹھے گا، یا حسن نصر اللہ بن کر کے اٹھے گا. لہذا دنیا دیکھ رہی ہے کہ یہ کہاں سے آئی ہے، اور یہ کوئی جذباتی فقرہ نہیں ہے، اتنا بڑا انقلاب ایران کا کہ طول تاریخ بشریت میں کوئی انقلاب، معصومین کے انقلابات کے علاوہ کوئی انقلاب، جتنے انقلابات برپا کیے گئے ہیں اتنی دیر تک اتنی استقامت کے ساتھ اپنی جگہ کے اوپر قائم نہیں رہا ہے کوئی بھی انقلاب. بابا آپ ملاتے رہیے، انقلابات کی تاریخ پڑھیے، ان کو دیکھتے رہیے جتنی استقامت کے ساتھ آج تک انقلاب اسلامی ایران اپنی جگہ کے اوپر قائم و دائم ہے. 80 برس کا بوڑھا مجاہد کہ جس کے ہاتھوں میں ایک خاک شفا کی تسبیح، اور جب پوچھنے والا یہ آ کر کے پوچھتا ہے سارے سوالات کے بعد، اچھا یہ بتائیے کہ یہ انرجی، یہ روح، یہ طاقت یہ کہاں سے آئی، یہ جو اتنا بڑا کارنامہ آپ نے کر دکھایا ہے، 1000 برس سے زیادہ پرانی شاہی حکومت کو اگھاڑ کے پھینک دیا،
اور اسلام کا پرچم بلند کر دیا. یہ کارنامہ کیا کیسے آپ نے؟ کتنا اچھا موقع ہے. اگر کوئی دنیاوی لیڈر ہوتا تو ایک بہترین تقریر کا موقع تھا. تو صاحب وہ ہماری نیک نفسی تھی اور ہمارا خلوص تھا اور ہماری گفتگو کا اثر تھا اور ہم نے اس طریقے سے قوم کو بیدار کیا اور اللہ سے نماز شب میں اتنی دعائیں مانگی اور معصوم کا ہمارے اوپر سایہ رہا اور امام کی پشت پناہی تھی اور ہم نے کامیابی حاصل کر لی. ساری باتیں کہہ دیتے, کوئی انکار نہیں کر سکتا تھا, کر سکتا تھا, لیکن نہیں. توجہ کریں, امام خمینی ایک فقرہ کا کہ یہ جو اتنا بڑا انقلاب دیکھ رہے ہو, یہ جو اتنا بڑا بدلاؤ دیکھ رہے ہو, یہ نہ میری نماز شب کی وجہ سے, نہ تسبیح گھمانے کی وجہ سے ہے, نہ کسی دعا کے ورد کی وجہ سے ہے. ماں ہر چہ داری مت محرم و سفر داری, یہ جو کچھ بھی تمہیں نظر آ رہا ہے سب صدقہ ہے محرم و سفر کا. توجہ کیجئے, کیسے صدقہ ہے کہ محرم و سفر اگر صحیح سے برگزار کر دیے جائیں اور واقعی فرش ادائے سید الشہداء سلیقے سے بچھا دی جائے معرفت کے ساتھ, تو اس کا پہلا اثر یہ ہے کہ انسان کے اندر انقلاب برپا کرتی ہے, اور جب قوم کے اندر انقلاب برپا ہو جائے تو قوم ملک میں انقلاب برپا کرتی ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. تو یہ عداداری ایک اور صلوات پڑھے محمد. توجہ کریں, لہذا دشمن خوب پہچانتا ہے کہ اس قوم کا شیرادہ اگر بکھیرنا ہے تو اس کے پاس دو طاقتیں ہیں اور دونوں طاقتوں کے خلاف کام ہو رہا ہے اور خوب پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے. ایک مرجعیت اور دوسرے عزاداری. اس قدر شوشے, توجہ کریں, پہلا کام عزاداری کا یہ ہے, اسے آپ نوٹ کریں, بے انتہا فوائد ہیں کہ جو گنایا جائے تو صرف گفتگو اسی پہ ہو سکتی ہے, مگر جسے بہرحال مد نظر رکھنا ہے آپ نے, اور سب کچھ ہو جائے اسے ہاتھ سے نہیں جانے دینا ہے. اور وہ کام کیا جانتے ہیں عزاداری کا؟ اتحاد, ایک جٹ رہنا. مگر افسوس, افسوس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہر چیز میں متحد ہیں قوم سوائے عزاداری کے. ماہ محرم طلوع ہوا اور وہیں سے یہ ہماری انجمن, وہ ان کی انجمن, یہ ان کی مجلس, یہ ان کی مجلس, یہ ذاکر اور وہ خطیب. توجہ کریں, کچھ بھی ہو جائے, کتنا بڑا آپ کا نقصان ہو جائے اپنا ذاتی, مگر للہ یہ بہرحال خیال رکھیے, کسی بھی مجلس, کسی بھی جلوس میں, کسی کے یہاں کا جلوس ہو, کسی کے یہاں کی مجلس ہو, کہ میرا اپنا ذاتی نقصان ہو رہا ہے تو ٹھیک, ہمیں دو قدم پیچھے ہٹنا پڑے اپنے موقف سے تو ٹھیک, مگر کوئی ایسا اقدام نہ ہو کہ جس سے قوم کا اتحاد کمزور. بہت توجہ کرے آپ. اب چونکہ وقت میرے پاس اتنا نہیں ہے کہ میں اس کو اور کھل کر کے آپ کے سامنے عرض کروں, مگر آپ یقین جانیے اس قوم کو یکجٹ کرنے کا اہم ترین جو کارنامہ کیا ہے وہ عزاداری. توجہ کریں, یہ عزاداری ہے کہ جو اس حد تک اتحاد کو قائم کرتی ہے. کوئی کتنا بڑا بھی ہے وہ بھی فرش پہ بیٹھا ہے, کوئی غریب ہے وہ بھی فرش پہ بیٹھا ہے, کوئی اس جگہ کا ہے وہ بھی فرش پہ بیٹھا ہے, کوئی اس محلے کا ہے وہ بھی فرش پہ بیٹھا ہے, اتحاد قائم. لہذا عزاداری کے ساتھ اب جو کام شروع ہو رہے ہیں اس پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے. کسی بھی طریقے سے اگر قوم بٹ رہی ہے یا کہیں سے اس کا اتحاد کمزور ہو رہا ہے, آپ یقین جانیے دنیا میں بڑی سے بڑی طاقتیں ہیں, اسلحہ ہے, ایٹمی اسلحے موجود ہیں,
مگر اتحاد سے بڑی دنیا میں کوئی طاقت نہیں. کاش یہ جملہ میرے بچوں اور نوجوانوں کو سمجھ میں آ جائے. کوئی بھی قوم اپنے اتحاد کی بنیاد پر سرفراز ہوتی ہے, اپنے ایکجٹ ہونے کی بنیاد کے اوپر اس کی بات کی حیثیت ہوتی ہے, اہمیت ہوتی ہے. آپ بتائیں, اتنی بڑی تعداد مکتب اہل بیت کے ماننے والوں کی اس ملک میں, اتنی بڑی تعداد ایک اچھی خاصی تعداد ہے. اتنی بڑی تو آبادی ہے ہی ہے اس پورے ملک میں کہ جتنے بڑے بڑے یا اس سے کم آبادی والے ملک موجود ہیں دنیا میں, مگر کوئی ایک آواز آپ کے پاس ایسی ہے؟ خرابی کہاں اس کو تلاشیں, کمزوری کہاں ہے اسے ڈھونڈیں. کیوں ہم پیچھے؟ کوئی آواز ہماری نہیں, کوئی طاقت ہماری نہیں, کوئی ایک مطالبہ ہم نہیں رکھ سکتے حکومت کے سامنے, کوئی ایک بات ہماری نہیں سنی جاتی. وجہ تلاش لیجئے, وجہ کوئی دوسری وجہ سمجھ میں آئے مجھے اطلاع دینے اس کی. اب یقین جانیے بہت بڑے بڑے دماغوں کے تجربے کا یہ فقرہ ہے جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. اگر قوم متحد ہو, تعداد میں کم بھی ہوگی, تو حکومتوں سے اپنے قدموں پہ سجدہ کراتی ہے. لیکن اگر متحد نہیں ہے یہ قوم, اتحاد اس کا پارا پارا ہے, اور یہ پارا پارا اپنی وجہ سے نہیں ہے, آسانی سے نہیں ہے کہ وہ تو میں ہو گیا, اتحاد پارا پارا ہو گیا, نہیں, اس کے پیچھے لوگ چھوڑے گئے ہیں, تنخواہ خوار افراد ہیں جو کام یہی کرتے ہیں کہ قوم کے لوگ متحد نہ ہونے پائیں. کس جگہ سے انہیں توڑنا ہے اور کس جگہ سے الگ کرنا ہے, اس پر دنیا خوب محنت کر رہی ہے اور ریسرچ کر رہی ہے اور کام کر رہی ہے. ہم غفلت میں ہیں, دنیا غفلت میں نہیں ہے. ہماری آنکھیں بند ہیں مگر دنیا نے اپنی آنکھیں نہیں بند کی ہوئی ہیں. دنیا خوب اچھی طریقے سے پہچانتی ہے کہ یہ, توجہ کریں عزیزو, اب ایک فقرہ کہہ رہا ہوں اور یہ بھی جذبات کے تحت نہیں ہے, دلائل موجود ہیں. آج دنیا میں جتنی تیزی سے لاکھ ڈالر خرچ ہونے کے باوجود, لاکھ درہم و دینار صرف کرنے کے باوجود, جتنی تیزی سے لاکھ میڈیا کے پروپگنڈوں کے باوجود, پوری دنیا کے تناظر میں گفتگو کر رہا ہوں, ریسرچ کریں, ساری دنیا کی میڈیا ایک موقف کے اوپر کھڑی ہو گئی کہ اسلام کے چہرے کو اتنا بگاڑ دیا جائے کہ اسلام کا نام آتے ہی ہر شریف آدمی کا منہ کا ذائقہ بدل جائے, متنفر ہو جائے. اسلام اچھا, اسی کا نام اسلام ہے, اور اسلام میں بھی شیعہ, توجہ کریں. اس کے باوجود یہ وہ ڈاٹا ہے کہ نہ اخبار آپ کو بتائے گا, نہ میڈیا آپ کو بتائے گی, نہ کھلے عام کہیں بیان کیا جائے گا. اس پہ کئی گھنٹے خرچ کرنے پڑیں گے, تحقیق کرنی پڑے گی, نظر رکھنی پڑے گی. سب سے تیزی سے آج دنیا میں جو مذہب پھیل رہا ہے وہ اسلام ہے, توجہ کریں. یہ امریکہ اور یورپ کے بڑے بڑے دماغوں نے جب کسی صورت اپنے نوجوانوں کو اسلام قبول کرنے سے کسی صورت روک نہ سکے, تب انہوں نے اسلام کی شکل کو بگاڑنے کا کام شروع کیا. یہ بلا وجہ داعش نہیں بنائے گئے, بلا وجہ القاعدہ نہیں بنایا گیا, بلا وجہ جبہۃ النصرہ نہیں بنایا گیا, بلا وجہ بوکو حرام کو انہوں نے نہیں بنایا. کیوں؟ ساری دنیا میں اب اسلام کا نام آتا ہی داعش کا چہرہ دکھائی دیتا ہے, القاعدہ کا چہرہ نظر آتا ہے, بوکو حرام دکھائی دیتا ہے. کیوں؟ مگر ہاں, اس سے تھوڑی دیر کے لیے ایک انسان کہ جو صرف جذباتی طور سے حق کی تلاش میں قدم بڑھا دے, وہ قدم پیچھے کھینچ سکتا ہے. مگر واقعی اگر کوئی انسان حقیقت کو تلاشی کرنا چاہتا ہے تو یہ سارے راستے کے پتھر انسان کو حق کی تلاش اور حق تک پہنچنے میں رکاوٹ اور مانے نہیں بن سکتے. توجہ کرے یار, ایک سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. خیر گفتگو آگے بڑھ گئی مگر میں جلدی سے پلٹ کے اپنے موضوع کے اوپر آتے ہوئے, درا کی گفتگو موضوع کے اوپر ہے. موسیٰ اپنی قوم کو اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ,
ताकि इसका फायदा ये हो कि लोग तारीकी छोड़ करके नूर तक आ जाएं, अंधेरों से निकले रोशनी तक आ जाएं, हक तक पहुंचे, बातिल को छोड़ दें, सारा झगड़ा छोड़ दीजिए कि अल्लाह का दिन कौन सा है और किस दिन की याद दिलाई जानी चाहिए और मनाई जानी चाहिए। अब ये मेरा बेदार मजमा एक जुमला कह रहा हूं और आप पहुंचेंगे, आइए खुद सीरत परवरदिगार को देखा जाए, सुन्नत इलाहिया को तलाश किया जाए, परवरदिगार खुद किस दिन की याद हर नबी को दिला रहा है, परवरदिगार खुद अपने अंबिया को कौन सा दिन याद दिला रहा है। तो न जाओ मुफस्सरीन के पास, न जाओ किसी तफसीर करने वाले के पास, खुद सीरत सुन्नत इलाहिया का मुतालबा करो, मुताला करो। अभी तो आदमी नहीं, आदम पैदा हुए और जन्नत से जमीन पर आए हैं, अबुल बशर जनाबे आदम, और तौबा कर रहे हैं और गिड़गिड़ा रहे हैं और रो रहे हैं, यहां तक कि खुदा को रहम आ गया, जिब्रील को भेजा, जिब्रील आए का तौबा कबूल करवाना चाहते हैं। जिब्रील का इन नामों के जरिए से दुआ करें, जरा मंसूबे इलाही को तलाशिए, इसमें मशीयत परवरदिगार को ढूंढिए, इसमें का जिब्रील बताओ किन नामों के जरिए से, का कहिए बेहक मोहम्मद इनवानतल महमूद, बेहक अली इनवानतल आला, बेहक फातिमा तवानता फातिर समावात वल अर्ध, बेहक हसन इनवानतल मोहसिन, बेहक हुसैन। कहा जिब्रील ठहरो, क्या हो गया, कहिए बताओ ये नाम किसके हैं और क्यों पूछ रहे हैं। कहा इसलिए कि शुरू के जो चार नाम हैं, जब इसे जबान पे जारी किया तो दिल में एक सुरूर की कैफियत पैदा हुई, दिल में एक ठंडक पैदा हुई, मगर ये पांचवा नाम हुसैन जैसे ही लबों पे जारी हुआ, दिल में एक हलचल, एक तलातुम परपा हो गया, आंखें बे अख्तियार झलकने को बेताब हैं, आंसू बन रहे हैं। जिब्रील ये किसका नाम है। अब पूरा वाकया जनाबे जिब्रील ने करबला का जनाबे आदम को सुनाया है। बहुत तवज्जो करें यार, क्यों फर्श अदा, क्यों अजाए हुसैनी, क्या जरूरत है इस मजलिस की, तवज्जो। पूरा वाकया जनाबे आदम को करबला का जनाबे जिब्रील ने सुना दिया। जनाबे आदम ने हाथों को बुलंद किया, परवरदिगार मैं हुसैन का तरफदार और उनके दुश्मनों से बेजार, खुदा तू लानत कर हुसैन इब्ने अली के कातिलों पर। चलें, जनाब इब्राहिम घोड़े पे बैठे एक रास्ते से गुजर रहे हैं, खलील खुदा हैं, नबी हैं, रसूल हैं, उलुल अज़्म पैगंबर हैं। चलते चलते घोड़े को ठोकर लगी एक जगह के ऊपर, मुंह के बल घोड़ा भी गिरा, जनाब इब्राहिम भी गिर गए, गिरे तो पेशानी में जख्म हुआ, खून बहा, हाथों को बुलंद किया, परवरदिगार कौन सी खता हो गई, कौन सी गलती हो गई, मालिक किस गुनाह का ये सिला है, किस गुनाह के बदले में ये मुसीबत नाजिल हुई। क्या इब्राहिम कोई खता नहीं, कोई गुनाह नहीं, कोई गलती नहीं, का फिर का मगर ये जमीने करबला है, ये जहां से तुम गुजर रहे हो ये जमीने करबला है, मालिक जमीने करबला, हाँ तुम्हें नहीं मालूम तुम्हारी नस्ल से आने वाले आखिरी पैगंबर का नवासा इसी जमीन के ऊपर तीन शबो रोज का भूखा और प्यासा जिबा किया जाएगा। ये कोई मजाक चल रहा है। और ये वो वाकयात हैं जिनको तमाम उलमा इस्लाम ने अक्सर ने अपनी किताबों में दर्ज किया। पूरा वाकये करबला जनाब इब्राहिम को सुनाया जाता है। अभी तो हुसैन बज़ाहिर इस दुनिया में आए भी नहीं, अभी तो कई हजार बरस का फासला है जनाबे इब्राहिम और इमाम हुसैन में, मगर अल्लाह ये शायद चाहता है कि इस दिन की याद मनाई जाए। तवज्जो करें आप, जनाबे मूसा गुजर रहे हैं, पांव में ठोकर लगी, अंगूठा जख्मी, खून बहा आसमान की तरफ, मालिक कोई गलती हो गई, नहीं मूसा ये जमीने करबला है,
جناب نوح کشتی لے کر کے چلے، پرسکون انداز سے کشتی اس عذاب الہی کے پانی کے اوپر سے گزرتی چلی گئی، ہر طرف تلاطم ہے مگر کشتی کشتی نجات ہے، لہذا پرسکون ہے۔ جناب نوح بھی مطمئن ہیں، کشتی پہ سوار لوگ بھی مطمئن ہیں کہ اچانک ایک جگہ پہنچتے ہی کشتی ہچکولے کھانے لگی۔ گھبرا کے جناب نوح نے آسمان، مالک یہ کیا ہو گیا؟ کہا کچھ نہیں نوح، اب تم زمین کربلا کے قریب سے گزر رہے ہو، یہ ہو کیا رہا ہے؟ کچھ اللہ کا منصوبہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللہ چاہتا کیا ہے کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ کوئی اتفاق ہے؟ آدم کو واقعہ کربلا سنایا جاتا ہے، وہی تو تاریخوں میں دو چار نام لکھے گئے ہیں، نہ کیا پتا کہ اللہ نے ہر نبی کو واقعہ کربلا سنایا ہو۔ اب میں ایک جملہ کہوں عزیزو، تاریخ عداداری کو اگر تلاش کرنا ہے تو بعد واقعہ کربلا سے اگر تلاشیے گا تو تاریخ الگ ہوگی، وہ بھی ایک تاریخ ہے، توجہ کریں، مگر عہد جناب آدم سے شروع کریں یا آدمیت سے شروع کریں تو سب سے پہلے اس بنیاد عزاداری کی بنیاد رکھنے والا خود پروردگار عالم ہے، جس کا ذاکر جناب جبرائیل ہیں اور جس کے سامنے انبیاء ما سبق، انبیاء اکرام ہے، یہ اہتمام پروردگار ہے۔ ہر نبی کو واقعہ کربلا سنایا گیا، ہر نبی نے سننے کے بعد، مالک تو گواہ ہے نا، میں حسین کے طرفداروں میں ہوں، میں حسین کے طرفداروں میں ہوں، مگر اب اس کو کیا کیا جائے کہ ہم پہلے اس دنیا میں آ گئے، حسین ابھی بعد میں آئیں گے دنیا میں، یہ واقعہ بھی بہت بعد میں ہونے والا ہے، مالک مگر یہ تو گواہ رہنا کہ میں حسین کے طرفداروں میں ہوں، میں حسین کے قاتلوں سے بیدار ہوں۔ لفظوں کو بدل دیں، شاید یہ انبیاء وہی کہنا چاہتے ہیں جو آپ کہتے ہیں، یا لیتنی کنت معکم، اے کاش ہم بھی کربلا میں ہوتے، اے کاش ہم بھی کربلا میں ہوتے تو جو کامیابی آپ نے حاصل کی ہے اس کامیابی کے اوپر ہم بھی فائز ہوتے، اور ہم اپنا جان، اپنی جان، اپنا لہو آپ کے لہو کے ساتھ متصل کر دیتے، یہ جان آپ کے قدموں پہ قربان کر دیتے۔ اے حسین، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم آپ کے زمانے میں نہیں ہیں، مگر آپ کے زمانے سے فاصلے پہ آئے تو ہاں، توجہ کریں عزیزو، اگر کردار حسینی ادا نہیں کر سکتے زمانے کی مجبوری کی بنیاد پر، تو کردار زینبی ادا کرنا پڑے گا۔ کردار حسینی یہ ہے کہ کربلا میں آنا اور حق کے لیے گلا کٹا دینا، ہم اس زمانے میں نہیں تھے، ہم 1380 برس کے قریب ہو چکے کہ فاصلے پہ اس دنیا میں آئے ہیں، لہذا کردار حسینی تو نہیں فی الحال، مگر کردار زینبی ادا کریں گے۔ زینبی کردار کیا ہے؟ پیغام حسین ابن علی کو نشر کرنا، یہ ہے کردار، یہ ہے کیریکٹر جناب زینب کبریٰ کا، توجہ کریں۔ تو جو لوگ بھی کربلا تک نہیں پہنچ سکے اور کردار حسین ابن علی نہیں ادا کر سکے، ان سب کی اب ایک ہی ذمہ داری بچتی ہے اور ایک ہی راستہ بچتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کردار زینبی ادا کریں۔ کردار زینبی کیسے ادا ہوگا؟ فرش ادا بچھانے سے، مجلس اعضا قائم کرنے سے، ذکر حسین کو لوگوں تک پہنچانے سے، مقصد حسین کو لوگوں تک پہنچانے سے، حسین ابن علی کی معرفت لوگوں کے دلوں میں پیدا کرنے سے۔ توجہ کریں عزیزو، ختم گفتگو، عجیب مضحکہ ہے تاریخ اسلام کے ساتھ، وہ چیز کہ جو تاریخ میں تواتر کے ساتھ موجود ہے، بار بار علماء نے جسے تحریر کیا، اس کے بارے میں دلیل، اس کے خلاف بدعت کا فتویٰ، اللہ اکبر۔ اور صاحب نہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے، یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، یہ تو بڑی سعادت کی بات ہے، شہادت کا مرتبہ حسین ابن علی کو ملا ہے، خوشی کا موقع ہے، شہید زندہ ہوتا ہے، زندہ کا ماتم کیسے، اللہ اکبر، زندہ کا کیسے ماتم، یا
یہ تو خوشی کا موقع ہے حسین ابن علی کو جنت میں بلند درجات ملے ہیں. اور صاحب یہی وہ دن تھا کہ جس دن جناب نوح کی کشتی جو ہے جودی پہ ٹہری تھی, یہی وہ دن تھا جس دن قوم بنی اسرائیل پار لگی تھی, یہی وہ دن تھا جس دن جناب آدم کی توبہ قبول, وغیرہ وغیرہ. توجہ کریں, تاریخ الخلفاء میں جلال الدین سیوطی نے موجم الکبیر میں امام طبرانی نے, کوئی ہوا ہوائی علماء نہیں ہے, یہ بنیاد ہیں عالم اسلام کے علماء, بزرگ ترین مضبوط ترین پلرز, انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا نہیں. توجہ کریں آپ, ابن حجر مکی جیسے انسان نے سوائے کے محرقہ میں لکھا. آؤ بتائیں تمہیں کہ عاشور کے دن نظام کائنات کیسے درہم و برہم تھا. کل ایک روایت میں نے آپ کے سامنے نقل کی تھی, ان سب نے ایک جملہ لکھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ حسین ابن علی کی شہادت کے بعد 7 روز تک, توجہ کریں یہ کوئی معمولی کتابوں کا حوالہ نہیں دے رہا ہوں آپ, 7 روز تک شہادت حسین ابن علی کے بعد سورج اتنا سرخ تھا کہ جو دھوپ دیواروں پر پڑتی تھی تو ایسا لگتا تھا دیوار پہ جیسے کوئی سرخ کپڑا پڑا ہوا. یہ ہمارے جملے نہیں ہیں, یہ علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھے ہیں, یہ امام طبرانی نے لکھا ہے, یہ سوائق محرکہ میں ابن حجر مکی نے لکھا ہے, تاریخ دمشق میں ابن عساکر نے لکھا ہے. بہت توجہ کریں, یہ نبی المودت میں علامہ قندوزی نے لکھا ہے. کتنی کتابیں آپ کو بتاؤں, سب نے لکھا, توجہ کریں, سب نے لکھا کہ 7 روز تک ایسا سرخ تھا سورج کہ جب دھوپ پڑتی تھی دیوار کے اوپر تو ایسا لگتا تھا جیسے دھوپ پڑتی, آپ دیکھتے ہیں نا ایک الگ روشنی ہوتی ہے دھوپ دکھائی, ایسا لگتا تھا جیسے کوئی سرخ کپڑا پڑا ہوا ہے. بس کجی نہیں, توجہ کریں آپ, عجب جملہ. اب علامہ جلال الدین سیوطی نے اس کو بھی لکھا, وہ کہتے ہیں عاشور کے بعد کئی دنوں تک آسمان میں ستارے آپس میں ٹکراتے تھے. علماء اہل سنت ہیں, اکابر علماء اہل سنت, بزرگ علماء اہل سنت. اور پھر لکھتے ہیں کہ 6 ماہ تک, یہ جو آج آپ آسمان نیلا دیکھتے ہیں, اب یہ روایتیں میں نے حوالے دے دیے, ان کی ذمہ داری ہے, توجہ کریں. اور اس حد تک تواتر سے لوگوں نے بیان کیا, اس میں شک نہیں کیا جا سکتا, کہتے 6 ماہ تک یہ جو آج آسمان آپ نیل کو دیکھتے ہیں, اور آسمانی رنگ مشہور ہے نیلا رنگ, کہتے سرخ تھا, 6 ماہ تک جو بھی آسمان کو دیکھتا تھا سرخ نظر آتا تھا. کس ضمن میں لکھا ہے؟ کہ یہ عاشورہ میں روز عاشور قتل امام حسین کے اثرات میں کائنات کے نظام کو پروردگار عالم نے درہم و برہم کر دیا. بہت توجہ کریں. اس کے بعد آتے ہیں علامہ سبط ابن جوزی, انہوں نے لکھا تذکرۃ الخواص, بہت بڑے عالم ہیں, یہ بھی اتنے ہی بڑے عالم ہیں کہ ایک دن ممبر پہ بیٹھ کر کے انہی نے کہا تھا سلونی سلونی, جو واقعہ آپ نے سنا, اور ایک بڑھیا کھڑی ہو گئی تھی, یہ سبط ابن جوزی, توجہ کریں, واقعی عالم ہے انسان. اس نے تحقیق شروع کی کہ جو علماء لکھتے چلے آ رہے ہیں کہ عاشور کے بعد نظام کائنات اتنا درہم و برہم تھا کہ 3 روز تک سورج نکلا ہی نہیں, دنیا تاریک رہی اور ستارے ایسا چمکنے لگے کہ دن میں ستارے ایسے دکھتے تھے جیسے رات میں, اور پھر جب سورج طلوع ہوا تو 7 دن تک ایسا سرخ تھا کہ دیوار پہ اگر دھوپ پڑتی تھی تو لگتا تھا سرخ کپڑا پڑا ہوا ہے. توجہ کریں. اور اس کے بعد یہ لکھتے ہیں کہ 6 ماہ تک آسمان کا رنگ تبدیل ہو گیا تھا, سرخ تھا,
جو بھی دنیا میں آسمان کی طرف دیکھتا تھا اسے سرخ آسمان نظر آتا تھا. چھ ماہ تک یہ کیفیت باقی رہی. توجہ کریں. اور بعض روایتیں معصومین سے بھی ہم تک ہے کہ پھر یہ آہستہ آہستہ گھٹتے گھٹتے صرف طلوع اور غروب کے وقت تک باقی رہ گیا. آج تک جسے آپ شفق کہتے ہیں. بعض روایتیں کہتی ہیں کہ بعد قتل حسین شروع. توجہ کریں. اس نے تحقیق شروع کی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, اور آخر اگر ایسا ہوا تو اس کی وجہ کیا ہے. تذکرۃ الخواص میں تحقیق کرتے کرتے ایک جملہ لکھا اس نے, صحیح لکھا. کہتا بھائی ایک وجہ سمجھ میں آتی ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی انسان شدید غیب و غضب کے عالم میں ہو تو اس کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے. پروردگار عالم اپنا چہرہ دنیا کے سامنے تو پیش نہیں کر سکتا, مگر شہادت حسین نے قدرت کو اتنا غضبناک کر دیا تھا کہ چھ ماہ تک آسمان کو سرخ کر کے اس نے پوری کائنات کے سامنے اپنے غصے کا اظہار کیا. اب میں پھر پڑھوں, پروردگار تجھے معلوم نہیں ہے عاشور کا دن اتنا محترم ہے؟ جناب آدم کی توبہ قبول ہوئی تھی, نوح کی کشتی کوہ جودی پہ ٹھہری تھی, بنی اسرائیل کو لے کے جناب موسیٰ دریا سے خیریت سے پار ہوئے تھے. بڑا برکتوں والا دن ہے, خوشی کا موقع ہے, خوشی منانی چاہیے. کچھ ایسا کر. توجہ کریں کہ لگے کہ پوری کائنات میں پروردگار عالم کی خوشی ظاہر ہو رہی ہے. نہیں, ایک جملہ اور آپ کے سامنے عرض کر دوں, اچانک ذہن میں آ گیا. اسی موجم الکبیر میں امام طبرانی نے اور بھی کچھ لوگوں نے, جسے ابن سعد وغیرہ نے بھی لکھا ہے کہ کربلا کے واقعے کے بعد ہر طرف سے لوگوں کی ایک شکایت موصول ہو رہی تھی, ایک پیغام آ رہا تھا پوری بستی سے, ہر طرف سے لوگوں کے. حتیٰ کہ امام طبرانی نے اس واقعے کو جو روایت نقل کیا ہے, انہوں نے بیت المقدس کے سلسلے میں لکھا ہے. توجہ کریں کہ عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں ایک شخص کہ جس سے وہ خود سوال کرتا ہے کہ یہ بتاؤ کہ عاشور کے دن چونکہ اتنے حادثات اتنے واقعات رونما ہوئے تھے, تم کہاں تھے؟ بیت المقدس. بہت زمانے کے بعد جب ملاقات ہوئی اس سے, کہ کوئی واقعہ بتاؤ عاشور کے دن سن 61 ہجری کوئی عجیب بات ہوئی. کہاں بھائی یہ سن لو. توجہ کریں آپ, اور یہ اندازہ لگانا چاہ رہا ہے کہ یہ واقعہ صرف کربلا کی سرزمین تک محدود رہا ہے یا صرف عراق تک میں ہوا ہے یا صرف شام میں ہوا ہے. جہاں جہاں سے لوگ آتے تھے ان سے پوچھا جا رہا تھا. توجہ کریں, کوئی عجیب واقعہ. کب اتنا سمجھ لو کہ شبنم کی جگہ خون برسا ہے آسمان سے. جن لوگوں نے رات میں خالی برتن کھلے آسمان کے نیچے چھوڑ دیے تھے, صبح جب انہوں نے برتن دیکھا ہے تو خون سے پر تھے. اور پھر یہ کہتا ہے کہ بیت المقدس کے اطراف میں کوئی پتھر ایسا نہیں تھا کہ جو ہٹایا گیا ہو اور اس کے نیچے سے تازہ خون نہ ابل رہا. مالک, پروردگار, تجھے علم نہیں ہے؟ یہ مسلمان, یہ بیچارے کتنے اللہ والے, کتنا اللہ سے محبت کرنے والے, کتنا دین کو سمجھنے والے. نہیں, شہادت تو ایک مرتبہ ہے, شہادت تو ایک کرامت ہے. حسین شہید ہوئے, خوشی کا مرحلہ, حسین کو کامیابی ملی. توجہ کریں, یہ عید کا دن ہے اور اس کی یہ تاریخ کی فضیلت, وہ فضیلت. مالک آسمان سے پھول برسا دے, یہ خون کیوں برسا رہا ہے؟ ٹھنڈی ہوائیں چلا دے, یہ ستارے کیوں آپس میں ٹکرا رہے؟ کچھ ایسا لگے کہ ہاں تو بھی خوش ہے, تیرا دین باقی ہے, بچے گا, تیرا دین باقی رہے گا, تیرا نام باقی رہے گا, تیری شریعت باقی رہے گی, تیرا اسلام باقی رہے گا, تیرے نام لینے والے باقی رہیں گے. توجہ کریں, یہ
और रास्ता है अंदर वारिद होने का। बहुत तवज्जो करें यार। जी नहीं, ये तौहीद नहीं है, ये मोहब्बत परवरदगार नहीं है, ये कानून इलाहिया से बगावत है। जिसे आप मोहब्बत परवरदगार समझ रहे हैं, ये इलाही कानून से बगावत है। वो परवरदगार इसने आसमान से खून बरसा दिया, आपकी आंख से एक कतरे अश्क न टपक सका। वो शहादत हुसैन इब्ने अली जिसने पूरी कायनात को दरहम और बरहम कर दिया, आपके कलेजे में कोई हरकत ही नहीं पैदा हुई, आपके वजूद में कोई तजल्जुल ही नहीं आया, आपकी रूह पे कोई असर ही नहीं पड़ा। कहां करबला और कहां बैतुल मुकद्दस, और बैतुल मुकद्दस के अगर कोई पत्थर उठाए जाते थे तो नीचे से ताजा लहू उबलता था। ये पत्थर खुश है या दादा, ये आसमान खुश है या दादार, ये सितारे खुश हैं या दादार? तवज्जो करें आप। अल्लाह ने सैयदुश्शुहदा की शहादत पर कायनात को आजादार बनाया है। अभी और दलील चाहिए आपको आजादारी के लिए? क्या जरूरत है कुछ लोग सीना पीटते हुए आए, आंसू बहाते हुए आए और स्याह लिबास जेबे तन कर लें और अच्छी गदाओं को दूर कर दें और औरतें अपना सुहाग उजा बढ़ा दें और सब सादगी के एक लिबास में आकर के 2 महीने 8 दिन तक हुसैन हुसैन? तो बहुत दिन कम है भाई, 6 माह तक आसमान सुर्ख रहा है। तवज्जो करें अदीदो, खत्म हो गई गुफ्तगू और क्यों ना लर्जा बरंदाम हो जाए। 72 नफूस और ऐसे नफूस कि इसमें 6 माह का बच्चा हो और 80 बरस का बूढ़ा हो, 18 बरस का जवान हो, 11 बरस का नौजवान हो और सब 3 शबो रोज के भूखे हो प्यासे हो और मालिक ने इतना इख्तियार दिया हो कि अगर ठोकर मार दें तो चश्मा उबल जाए पानी का, और सिर्फ अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए अगर हर अदियत को बर्दाश्त करके एक जुमला जबान पर हो, रिदन बेकदाए ही व तस्लीम अल्ले अम्रे, मालिक तेरे सामने और तेरे अम्र के सामने ये हुसैन राजी भी है और तस्लीम भी है। अल्लाह अकबर, आसान बात नहीं है पुरसकून माहौल में बैठ करके जबान पे फिक्रा जारी करना और है, और अपने कलेजे के टुकड़ों के लाशें उठा उठा करके खुदा का शुक्र अदा करना और है। 18 बरस की कमाई को एड़ियां रगड़ते हुए देख करके परवरदिगार का शुक्र अदा करना और है। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा, खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम सैयदुश्शुहदा के। तमाम कर दी मजलिस अज़ीज़ो, आपने काफ़ी मुसलसल गिरिया किया है, 2-4 फ़िक्रे तबरुकन आपके सामने वो मजलिस तमाम हो जाए। आपको मालूम है, खुद कातिल कहता है कि जिस वक्त मैंने खंजर से हुसैन के गले को जुदा करना चाहा, मैंने मैं से महसूस किया कि जैसे हुसैन के लब आहिस्ता आहिस्ता हिल रहे हैं। कदम मैं समझ गया हुसैन वक्त आखिर मेरे हक में बद्दुआ कर रहे हैं। कदम मैंने खंजर को रोक करके अपने कानों को हुसैन के लबों के करीब किया। कदम मैं हैरत ज़दा रह गया इस आलम में कि गले पे खंजर है। मालिक मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, तू अपना वादा पूरा कर दे। ए परवरदिगार, मैं तेरी मर्जी पे तस्लीम हूँ, तेरी ख्वाहिश के मैं राजी बरदा हूँ। कहता मुझे हैरत हुई, मैंने चाहा कि खंजर को फेराऊ हुसैन के सरोतन में जुदाई कर दूं। कहता मगर काफी कोशिश के बाद हुसैन का गला कट नहीं रहा था। हुसैन का गला कट नहीं रहा था। मैंने हैरत से कभी खंजर को देखा, कभी हुसैन इब्ने अली को देखा। सीने पे सवार है अजीदो कातिल, कहिए बताओ हुसैन तुम्हारा गला कट क्यों नहीं रहा?
بجملہ دونوں عزیزوں آخر گلا کیوں نہیں کٹتا؟ کبھی بھی قیامت تک کوشش کر لے یہ گلا نہ کٹے گا، کیوں؟ آخر کرے یہی تو وہ جگہ ہے جہاں پیغمبر بوسے لیتے تھے، تو نے اسی جگہ پہ خنجر رکھ دیا۔ اے عزیزوں، بجیسے اس نے فکرا کا سنا اترا نیچے، حسین کو منہ کے بل لٹایا، پسے گردن سے خنجر چلا، زمین کربلا ہلنے لگی، سے آندھیاں چلی، فرات کا پانی نے دو چلا، الا قتل الحسین میں کربلا، الا ذبح على لعنة الله القوم الظالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بار الہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری آل محمد کی ذات ہم سے راضی و خوشنود نہ ہو جائے۔ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت بستے ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار جو افراد مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما دے، جو بے اولاد ہیں ان کی گودیوں میں اولاد نرینہ عطا فرما۔ پروردگار جو افراد مریض ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عنایت فرما۔ مالک جو افراد حج و زیارت کے مشتاق ہیں ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما۔ پروردگار عالم، وارث کربلا منتقم خون حسینی، ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شریک فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔ ایک بار اور گزارش ہے، سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور محلہ بیرگڑھ ٹولہ اور شیخ محامد کے جتنے بھی مرحومین ہیں ان سب کی ارواح کو بخش دیں۔ السلام علیکم یا عبد اللہ وعلی الارواح التي علت بفنائك، علیکم من السلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، ولجعلہ اللہ آخر الادی منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین۔ السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم ایها المدفون بارض الطوس، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم یا ابو الحسن علی ابن موسی رضا و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم مولانا صاحب الاسر الضمان الامان الامان الامان، السلام علیکم خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم مدر الایمان، السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم امام زماننا هذا، عجل اللہ تعالی مخرجک و ظهورک وجعلنا من اعوانک و انصارک و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔